بسم الله الرحمن الرحيم. قرض انسان کے سر پہ آ جائے تو لوگ کیا کہتے ہیں, اب کیا کریں, اب قرض کیسے دور ہوگا. کچھ لوگ سوچتے ہیں چلو قرض دور کرنا ہے تو چوری ڈکیتی کے ساتھ کر لیں گے, کیسے یہ پورا ہوگا. علاج کیا ہے, چھوٹی سی دعا یاد کر لو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا علی کو بلایا, ادھر آؤ. الا اعلمک کلمات, میں تمہیں ایسے کلمات نہ بتا دوں. لو کان علیک مثل جبل صغیر دینا, اگر جبل صغیر پہاڑ جتنا بھی قرض ہو تو یہ دعا پڑھو, اللہ قرض اتار دیں گے. اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک. یہ اللہ کے رسول فرما رہے ہیں کہ یہ دعا کوئی پڑھ لی, پہاڑ جتنا بھی قرض ہوگا تو اس کو ختم کرنے کا بندوبست کون کریں گے, اللہ تعالیٰ.